بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور آپ سب لوگوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی. پیار دوستو، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگز میں حاضر ہوں. پیار دوستو، اس چینل میں میں آپ کے لیے فری ارننگ اور مائننگ سائٹس لے کے آتا ہوں تاکہ آپ کی ارننگ میں اور زیادہ اضافہ ہو سکے. تو جو دوست نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکون پہ دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے. تو فرینڈز، چلتے ہیں آج کی سائٹ کی طرف. فرینڈز، جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا ڈیش بورڈ اوپن ہو جائے گا. جی تو فرینڈز، جیسے ہی آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر آئیں گے تو آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں یہ ایتھیریم کلاؤڈ مائننگ سائٹ ہے. تو یہاں پہ فرینڈز، یہ آپ کو فری کا سائن اپ بونس جو ہے وہ 1000 KHS فری سائن اپ بونس دے گی، جس سے آپ فری کی ارننگ کر سکیں گے. تو فرینڈز، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ یہ ڈیلی وڈرا بھی آپ کو دے گی. اس کے علاوہ فرینڈز، آپ اپنے ریفرل لنک سے بھی اپنی ارننگ میں زیادہ اضافہ کر سکتے ہیں. تو فرینڈز، چلتے ہیں ہم. جیسے ہی آپ سائن اپ کے بٹن پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک فارم اوپن ہوگا کچھ اس طرح سے. جی فرینڈز، تو یہاں پہ آپ نے اپنا فل نیم ڈالنا ہے، یہاں پہ یوزر نیم، ای میل ایڈریس، پھر دوبارہ وہی ای میل ایڈریس یہاں پہ ڈالنا ہے، پاسورڈ، پھر دوبارہ پاسورڈ یہاں پہ ڈال دیں، اور یہاں پہ آپ نے کیپچا فل کرنا ہے، آئی ہیو ریڈ یہاں پہ آپ نے کلک کر دینا اور رجسٹر پہ کلک کر دینا ہے. جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو آپ لاگ ان کے ڈیش بورڈ کے اوپر چلے جائیں گے. یاد رہے فرینڈز، اس کی کوئی بھی آپ کو میل وغیرہ نہیں آئے گی، جسٹ آپ نے لاگ ان کرنا ہے اور سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر چلے جائیں گے. تو فرینڈز، میں پہلے سے ہی یہاں پہ رجسٹر ہوں تو ہم چلتے ہیں لاگ ان کے طرف. جی تو فرینڈز، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ یہاں میرا یوزر نیم ہے، پاسورڈ ڈال، یہاں پہ آپ نے اپنا یوزر نیم ڈالنا ہے، پاسورڈ ڈالنا ہے، اور یہاں پہ یہ کیپچا فل کرنے کے بعد آپ سیدھے سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر چلے جائیں گے. یہ فرینڈز سٹورز کہہ رہا ہے، ویریفائی پہ کلک کرتے ہیں. جی فرینڈز، تو لاگ ان کرتے ہیں. جی فرینڈز، تو دیکھیں یہاں پہ یہ میرا لاگ ان ہو رہا ہے. یہ دیکھیں فرینڈز، یہاں پہ میں آ چکا ہوں. ابھی میں نے اس سائٹ کو جوائن ہی کیا ہے. یہاں پہ آپ نے سب سے پہلے کرنا یہ ہے کہ آپ نے یہاں پہ بائی سپیڈ پہ کلک کرنا ہے. جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا یہ آ جائے گا. یہاں پہ کلک کریں تو یہ دیکھ رہے ہیں، یہ پوچھ رہے ہیں یہ لائف ٹائم کے لیے آپ کو فری کا بونس ملے گا. یہ یہاں پہ آپ نے کر لینا ہے، فری بونس کلک، لائف ٹائم فری بونس کلک. اس پہ آپ کلک کریں گے تو یہ بائی ناؤ پہ کلک کریں. جیسے کلک کریں گے پھر آپ نے اس جگہ پہ آ جانا ہے اور یہاں پہ آپ نے بائی ناؤ پہ کلک کر دینا ہے. جیسے آپ کلک کریں گے تو یہ آپ کے یہ دیکھ رہے ہیں، آپ کو یہ بتا رہا ہے کہ آٹومیٹکلی سائنڈ یور اکاؤنٹ، یہ آپ کے اکاؤنٹ میں آٹومیٹکلی چلا گیا ہے. تو ہم اکاؤنٹ سمری پہ کلک کرتے ہیں، جیسے کلک کریں گے تو ہم اپنے اکاؤنٹ پہ آ جائیں. یہ دیکھیں فرینڈز، یہ اس نے 1000 KHS کی سپیڈ ہمیں جو ہے مائننگ کے لیے دے دی ہے. اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں ابھی تک میرا کوئی ریفرل نہیں. یہ دیکھیں فرینڈز، یہاں پہ آپ کا ریفرل لنک ہوگا، اس لنک کو کاپی کر کے اپنے فرینڈز میں آپ شیئر کریں تو آپ کی ارننگ میں اور زیادہ اضافہ ہوگا. تو اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ ڈپازٹ کرنا چاہیں تو یہاں ڈپازٹ پہ کلک کریں گے. تو فرینڈز، ان کے میتھڈز ہیں یہ پے پال، پرفیکٹ منی، بی ٹی سی، ایتھیریم، ایل ٹی سی، ای ٹی سی وغیرہ، پیئر سے بھی آپ میرے خیال میں کر سکتے ہیں. تو فرینڈز، اگر آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو جو ہے اس کا مشورہ نہیں دوں گا. اور میرے خیال میں جو منیمم اماؤنٹ ہے وہ 5S ہے. آپ $5 یہاں پہ منیمم جو ہے $5 انویسٹ کر سکتے ہیں، اس سے کم نہیں، اور اس سے زیادہ آپ جتنی کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. تو فرینڈز، اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ یہاں پہ دیکھیں، وڈرا پہ چلتے ہیں، پے آؤٹس فرینڈز، تو فرینڈز یہاں پہ آپ کی تقریباً منیمم $10 ہونے چاہیے تو پھر یہ آپ کو وڈرا جو ہے دے دے گی. تو فرینڈز، جو دوست سائٹ پہ جوائن ہونا چاہیں، سائٹ کا نیچے لنک میں نے دے دیا ہے، وہ وہاں سے جوائن ہو سکتے ہیں. تو ویڈیو دیکھنے کا شکریہ فرینڈز، اور جو دوست نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور پلیز فرینڈز ویڈیو کو ضرور لائک کر دیں، اور اگر میری ویڈیو میں کوئی کمی بیشی ہے تو مجھے بتائیں اپنے کمنٹس میں تاکہ میں اور زیادہ بہتر
जो वीडियोज़ हैं वो आपके लिए बना सकूँ। शुक्रिया फ्रेंड्स, अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू।